محمد وآل محمد صلوات. پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، سر یہاں کر جھکانے، سر یہاں کر جھکانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، یوں تو جنت کی غذا خود بھی تبرک ہے، مگر یوں تو جنت کی غذا خود بھی تبرک ہے، مگر نظر مولا کہہ کے کھانے، نظر مولا کہہ کے کھانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، بعد تکبیر و رسالت محفل شبیر میں، بعد تکبیر و رسالت محفل شبیر میں، حیدری نعرا لگانے، حیدری نعرا لگانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، ویسے بھی منکر کو جلنا ہے جہنم میں، مگر ویسے بھی منکر کو جلنا ہے جہنم میں، مگر ذکر حیدر سے جلانے، ذکر حیدر سے جلانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، پنجتن کے آستانے کی لگی بات ہے، سر یہاں کر جھکانے، سر یہاں کر جھکانے کی لگی بات ہے، صلوات محمد و آل محمد.